إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله جل شانه في كتابه المجيد يا ايها الذين امنوا اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اثم قبل احترام حاضرين الجمعه معزز خواتين ملت تمام تعريف بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و ذیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین یہ دنیا یہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے موت کے بعد کی زندگی ہمیشہ ہمیش کی زندگی ہے جس میں انسان دنیا کے کیے کا یا تو فائدہ اٹھائے گا یا اس کو اس کا بھگتنا پڑے گا جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یوم لا ينفع مال ولا بنون ع منطلّہ الله بقلب سليم کہ یہ وہ دن ہوگا کہ جس دن نہ کسی کا مال اس کو فائدہ پہنچائے گا نہ کسی کی آل اولاد جائیداد و خاندان اسے فائدہ پہنچائیں گے سوائے ان کے جو قلب سلیم صاف خالص دل لے کر کے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچیں معزز حاضرین اس دنیاوی زندگی میں دل کی زندگی یہی انسان کی کامیابی اور اس کی ناکامی کی دلیل ہے جس کا دل پاک و صاف ہو دل ہر قسم کی ان بیماریوں سے جو دلوں کے اندر یا تو کفر یا شرک یا نفاق یا فسوق و فجور پیدا کر دیتا ہو ایسی تمام بیماریوں سے جس کا دل محفوظ رہے در حقیقت وہی دل وہی دل والا اللہ کے نزدیک کامیاب و کامران ہو سکتا ہے اپنے دل کی صفائی کا خاص خیال مسلمانوں کو رکھنے کا اللہ نے اللہ کے نبی علیہ السلام نے حکم دیا سورہ شعراء کی آیت خود ہمیں بتاتی ہے کہ اگر قیامت کے دن کی کامیابی چاہیے قیامت کے دن کی سرخ روئی چاہیے وہاں کی ذلتوں سے انسان اگر بچنا چاہتا ہے تو اپنے دل کی صفائی کا وہ خیال رکھے دل کو پاک و صاف رکھے گندگیوں سے دور رکھے قلب سلیم لے کر کہ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچے عمل میں اونچ نیچ ہو عمل میں کچھ کوتا ہی ہو اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے اس سے درگزر کر دے اگر دل صاف ہو تو یاد رکھے یہ انسان کی کامیابی کی دنیا و آخرت کی کامیابی کی نشانی ہے اور اس کے مقابلے اگر دل بگڑ جائے تو جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اَلَا وَإِنَّ فِي الْجَسَدِ دمودغہ اِذَا صلحت صلح الجسد كله الح فسدت فسد الجسد الق وهي القلب فرماتے ہیں کہ بدن میں اللہ نے ایک ایسا ٹکڑا رکھا ہے کہ جو سدھر جائے تو پورا بدن سدھر کے رہتا ہے جو بگڑ جائے تو پورا بدن بگڑ جاتا ہے اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ انسان کا دل ہے اگر یہ بگڑ جائے تو اس کے پورے اعمال بگڑ جاتے ہیں اس کی پوری حرکتیں بگڑ جاتی ہیں تو مزہ حاضرین جو بیماریاں دلوں کو خراب کر دیتی ہیں دلوں میں بگاڑ پیدا کراتی ہیں اور دلوں میں بے چینی کا سبب بنتی ہیں ان تمام بیماریوں سے بچ کر کے انسان اپنے آپ کو پاک و صاف رکھے صاف پاک دل والا بنائے یہ انسان کے لیے اس دنیا میں مطلوب ہے اور وہ چیزیں جو انسان کے دل کو خراب کر دیتی ہیں اس کی نیت کے بگاڑ کا سبب بنتی ہیں اس کے اعمال کی بربادی کا سبب بنتی ہیں ان تمام سے اپنے آپ کو دور رکھنا یہ دنیا و آخرت کی کامیابی کی نشانی ہے محسوس حاضرین میں اسی ضمن میں بس ایک بات کا آپ کے سامنے تذکرہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دل کو اگر سکون پہنچانے والی کوئی چیز ہے تو آپ ہمیشہ حسنِ زن سے کام لیں اچھا گمان رکھیں اچھی بات سوچیں ہمیشہ آپ حسنِ زن کو اپنے زندگی کا ایک وطیرہ بنائے رکھیں اپنی زندگی کا ایک طریقہ بنائے رکھیں تو آپ کا دل پاک و صاف رہے گا آپ کا دل گندگیوں سے دور رہے گا کئی قسم کی گندگیوں سے آپ محفوظ رہیں گے اس کے مقابلے اگر بدزنی کا بدگمانی کا بندہ اگر شکار ہو جائے ہر ایک سے بدگمانی کرنے لگے ہر ایک کے تعلق سے برا سوچنے لگے جب کبھی کوئی موقع مل جائے تو بدزنی کو پیچھے نہ چھوڑے ہمیشہ بدزنی اس کا وطیرہ بن جائے تو یاد رکھیں اس کا دل پاک و صاف نہیں رہ سکتا مختلف مختلف گناہوں کا مختلف نافرمانیوں کا اور دل کی مختلف بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے محسوس حاضرین جو آدمی حسن زم رکھتا ہو جو آدمی ہمیشہ پازیٹو تنکنگ اس کے پاس ہو مصبت سوچ لے کر کے چلتا ہو تو یاد رکھیں ایسے دلوں کو اللہ تعالیٰ سلیم رکھتے ہیں صاف رکھتے ہیں پاک رکھتے ہیں اور ایسے دل اور ایسی سوچ ہمیشہ تعلقات کو بڑھاتے ہیں تعلقات کو مضبوط کرتے ہیں ایک دوسرے کے درمیان محبت و الفت کا بہترین ذریعہ ہوتے ہیں اور ایسے دل ہمیشہ حسد سے بغض سے کینا سے کپٹ سے اور ہے ایسی تمام بیماریوں سے جس کی وجہ سے دلوں میں دوریاں پیدا ہوتی ہوں ایسی تمام بیماریوں سے اللہ تعالیٰ دلوں کو معاشرے کو اور قوم کو صاف رکھتا ہے تو موسر حاضرین یاد رکھیں ہمیشہ اپنے تعلق سے ہو کے کسی اور کے تعلق سے حسنِ زن رکھنا اچھا گمان کرنا دوسروں کے تعلق سے کوئی عذر تلاش کر لینا اس کو معذور سمجھ لینا یہ آپ کے کامیابی کی اور آپ کے حسنِ زن کی اور آپ کے سلامت قلب کی نشانی ہے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اییا کم وفن الظَّنَّ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ کہ تم لوگ گمان کرنے سے بچو گمان نہ کیا کرو کیونکہ گمان سب سے جھوٹی بات ہے گمان جھوٹی بات کو جنم دیتا ہے گمان سے جھوٹی باتیں پیدا ہوتی ہیں گمان سے انسان جھوٹ پر آمادہ ہو جاتا ہے محسوس حاضرین ہم اپنی زندگیوں پر نظر ڈالیں ذرا غور کریں تو ہماری زندگیوں میں بہت سے ایسے واقعات ہوتے ہیں بہت سے ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم بجائے اس کے کہ کسی کے تعلق سے حسنِ زن کریں بدگمانی کا شکار ہو جاتے ہیں برا گمان کرنے لگتے ہیں غلط قسم کے خیالات اپنے دل میں پیدا کر لیتے ہیں حاضرین یاد رکھیں برا گمان اس کی بہت سی مثالیں ہمارے اپنی زندگیوں میں ہمیں ملیں گی بہت سی مثالیں ہمیں ملتی ہیں معزز حاضرین مثال کے طور پر مثال کے طور پر آپ کو کسی سے کوئی ضرورت پیش آ جائے آپ اسے اس ضرورت کا مطالبہ کریں اسے کسی قسم کی مدد مانگیں اور وہ کسی وجہ سے آپ کی مدد نہ کر پائے تو عام طور پر ہمارا اور آپ کا طریقہ یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم اس کے تعلق سے حسن ذن رکھیں کہ ہو سکتا ہے کسی عذر کی بنیاد پر وہ مدد نہ کر پایا ہو ہو سکتا ہے کوئی رکاوٹ اس کے پاس ہو ہو سکتا ہے کوئی مجبوری اس کے پاس ہو بجائے اس کے شیطان کے وسوسے کا شکار ہو کر کے ہم غلط طریقے سے غلط سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ اس نے جان بوجھ کے ایسے کیا ہے وہ نہیں چاہتا تھا کہ میری مدد کرے اس کا معاملہ ہی ایسا ہے اور شیطان ایسے ات وقت میں چار اور غلطیاں اس کی لا کر کے دکھاتا ہے چار اور ایسی چیزیں جو اس کے دل میں اس شک کو مزید مضبوط کر سکتی ہیں اس کے بدزنی اور بدگمانی کو مضبوط کر سکتی ہیں ایسی چار اور باتیں اسے یاد دلاتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ اپنی بدگمانی میں اور مضبوط ہو جاتا ہے معزز حاضرین اس سے بچنے کی تاکید کی گئی ہے اچھا گمان کرنے کا حکم دیا گیا ہے اچھے گمان کی خاص طور پر تاکید اس لیے ملی ہے کہ اچھے گمان سے تعلقات میں بڑھوتری پیدا ہوتی ہے تعلقات میں بہتری پیدا ہوتی ہے الفت و محبت کا ذریعہ بنتا ہے اس کے مقابلے اگر کوئی بندہ بدگمانی کرنے لگے تو دشمنیاں جنم لیتی ہیں حقد جنم لیتا ہے بدلہ لینے کی آگ کسی کے سینے میں ابالاتی ہے اور کئی قسم کی بیماریاں اس سے پیدا ہوتی ہیں لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہمارے اپنے معاشرے کی خرابیوں پر ہم نظر ڈالیں تو بہت سی خرابیاں بہت سے گناہ اور بہت سے ہمارے آپسی اختلافات اس کی جڑ یہی بدگمانی ہے کہ جس کی وجہ سے عام طور پر ہم آپسی اختلافات کا آپسی دشمنیوں کا شکار ہو جاتے ہیں کیا جاتا اگر آپ اپنے بھائی کے تعلق سے اچھا گمان کر لیتے احسن الظن بالمسلمین فَإِنَّهُ باب ابواب الْخَيْرِ سَلَفِ خیر کہا کرتے تھے کہ اپنے بھائیوں کے تعلق سے ہمیشہ حسنِ سن رکھو اچھا گمان رکھو کوئی عزر تلاش کر لو کیونکہ خیر کے ابواب میں سے یہ بھی ایک دروازہ ہے خیر کے دروازوں میں سے یہ بھی ایک دروازہ ہے کہ بندہ کسی بھائی کے تعلق سے اچھا گمان کر لے معزز حاضرین کبھی ہوتا یہ ہے کہ کسی کو آپ فون کر لیں وہ آپ کا فون ریسیو نہ کرے وہ آپ کے فون کا جواب نہ دے فوری شیطان بدگمانی دلوں میں پیدا کراتا ہے کہ جان بوجھ کے اس نے فون نہیں اٹھایا ہوگا حتیٰ کہ یہ چیزیں بعض اوقات میاں بیوی کے درمیان بھائی بھائی کے درمیان بزنس کے دو پارٹنرز کے درمیان دو پڑوسیوں کے درمیان بلکہ بعض اوقات ماں اور بچے کے درمیان اولاد اور والدین کے درمیان بھی واقع ہو جاتی ہیں وہ بجائے اس کے کہ کوئی حسن کریں بدگمانی کا شکار ہو جاتے ہیں کہ جان بوجھ کے اس نے فون نہیں اٹھایا جان بوجھ کے اس نے میرے ساتھ معاملہ کیا معزز حاضرین برائیاں یہیں سے جنم لیتی ہیں برائیاں یہیں سے شروع ہوتی ہیں تو معزز حاضرین میں کچھ علاج آپ کو بتاؤں گا کہ جس کے ذریعے آپ اپنے آپ کو سوے زن سے بدگمانی سے اپنے آپ کو بچا سکیں گے سب سے پہلی چیز دعا سب سے بہترین علاج ہے اپنے دل کی صفائی کی اپنے دل کی صفائی کے اللہ سے آپ ہمیشہ دعا مانگتے رہیں کہ رب زلجلال میرے دل کو صاف رکھنا میرے دل کو پاک رکھنا اور وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی کہ ایک مرتبہ میں مختصر انداز میں بیان کر دوں کہ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ السلام نے ایک سے زائد مرتبہ روزانہ دو تین دن ایک ہی صحابی کو دیکھ کر کے آپ نے کہا کہ یہ جنتی ہے یہ جنتی ہے یہ جنتی ہے نبی کریم علیہ السلام کی کے اس قول کو سن کر کے صحابہ نے اس کے اعمال کی اس کے اشتہاد کی اس کی کوششوں کی تحقیق کی تو پتہ چلا کہ وہ بھی عام سا آدمی ہے کوئی خیر اس کے پاس نہیں ہے بہت بڑا جس کی وجہ سے اللہ کے نبی نے اسی دنیا میں اسے جنت کی خوشخبری سنائی ہوگی کوئی بڑی بات اس کے اندر نہ ملی آخر ایک صحابی پہنچے انہوں نے پوچھ ہی لیا کہ میں ایک دن سے مسلسل آپ کو دیکھ رہا ہوں آپ میں کوئی تبدیلی آپ میں کوئی بڑا عمل آپ میں کوئی بڑی قربانی مجھے دکھائی نہیں دی لیکن کیا وجہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے آپ کو جنتی کہا ہے تو صحابی نے کہا کہ میرے پاس کوئی بڑا عمل تو نہیں ہے کوئی بڑی بات تو نہیں ہے لیکن ایک بات ضرور ہے کہ میں اپنے دل کو ہمیشہ دوسروں کے لیے صاف رکھتا ہوں پاک رکھتا ہوں ہمیشہ اپنے دل کو دوسروں کے لیے میں صاف رکھتا ہوں بدگمانی کا شکار نہیں ہوتا تو مذہر حاضرین بدگمانی سے بچنا یہ انسان کو جنت کا زامن بد جنت کی ضمانت کس میں ہو سکتی ہے بدگمانی سے بچنا انسان کے لیے جنت کی بشارت کا باعث بن سکتا ہے تو بدگمانیوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے رہیں اور اللہ سے قلب سلیم مانگتے رہیں اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ سے دلوں کی صفائی طلب کرتے رہیں دلوں کی بیماریوں سے نجات اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں یہ سب سے پہلا سبب ہے یہ سب سے پہلا وسیلہ ہے جس کے ذریعے آپ اللہ تعالی سے قلب سلیم کو مانگ کر کے اپنے آپ کو اپنے آپ کو و آخرت میں کامیاب کر سکتے ہیں اور حاضرین دوسری بات یا دوسرا سبب جسے جس کے ذریعے آپ اپنے آپ کو سوئے زن سے بدگمانی سے بچا سکتے ہیں جس کے تعلق سے آپ گمان کر رہے ہیں جس کے تعلق سے آپ سوچ رہے ہیں اپنے آپ کو اس کی جگہ رکھ کر کے دیکھ لیں اپنے آپ کو اس کی جگہ رکھ کر کے دیکھ لیں کئی بدگمانیوں سے آپ کو نجات مل جائے گی کئی قسم کی بدگمانیوں سے آپ محفوظ ہو جائیں گے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے واقع عف میں فرمایا لولا عرص میں تمو ظن خیرا وقالو هذا افکم مبین کہ ایسا کیوں نہیں ہوا یعنی مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر منافقین نے فہشی کا الزام لگا دیا اور غلطی سے کچھ مسلمان بھی اس کے تعلق سے اس مکر کا شکار ہو گئے لیکن وہیں پر مؤمنوں نے جو اللہ پر کامل رکین رکھنے والے تھے ان لوگوں نے وہ نہ کیا بلکہ ان لوگوں نے ان لوگوں نے اس میں اپنے آپ کو داخل نہ کر کے اپنے آپ کی حفاظت کر لی تو جن لوگوں نے اس میں غلط سوچا یا اس مکر کا شکار ہو گئے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ پر الزام لگا تھا اس الزام کو لے کر کے غلط سوچنے لگے ان کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا لولا ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خیرا کہ ایسا کیوں نہیں ہوا کہ جب تمہیں پتہ چلا کہ مائی عائشہ صدیقہ نبی کریم علیہ السلام کی سب سے چہی بیوی ان پر جب الزام لگا تو مؤمن مردوں اور عورتوں نے اپنے تعلق سے اپنے آپ کے تعلق سے کیوں نہیں سوچ لیا کہ کاش ہم اس جگہ ہوتے اور ویسا الزام ہم پہ لگتا تو ہم ہم پہ کیا گزرتی ہمارا رد عمل کیا ہونا چاہیے تھا ہمارا رد عمل کیا ہونا چاہیے تھا حاضرین اس واقع افق میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کی تلقین کی ہے کہ دوسروں کے تعلق سے بندہ جب کوئی سوچنا چاہے تو اپنے آپ کو اس کی جگہ پہ رکھ کے سوچے اپنے آپ کو اس کی جگہ پہ رکھ کے سوچے موسط صاحن ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دوسروں کے تعلق سے سوچنے کا مسئلہ ہو تعامل کا مسئلہ ہو لین دین کا مسئلہ ہو یا کوئی بھی معاملہ ہو آپ ان کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کریں جیسے اپنی ذات کے ساتھ آپ معاملہ کرتے ہیں فَإِذَا دخل بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ فَإِذَا سیکم بُيُوتًا فَسَلِّمُوا تم بوتھن کہ جب تم کسی گھر پہ جاؤ تو اپنے آپ پر سلامتی بھیجا کرو جو گھر پہ موجود ہوں ان کو سلام کرو گے ان پر سلامتی بھیجو گے تو تم پر بھی سلامتیاں ہوں گی فَسَلِّمُوا عَلَىٰ انفسکم دوسروں پر سلامتی کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اپنے آپ پر سلامتی سے تعبیر کرتے ہوئے حکم دیا کہ سلام بھیجا کرو اس لیے پتہ چلتا ہے مفسرین قرآن نے یہ بھی لکھا ہے کہ دوسروں کے تعلق سے جب گمان کرو سوچو تو اپنے آپ کو اس کی جگہ پہ رکھ کر کے سوچو کہ میں اس جگہ پہ ہوتا تو میرے ساتھ کیا معاملہ ہونا چاہیے تھا کیا میں یہی پسند کرتا کہ میرے ساتھ کوئی بندہ بدگمانی کرے کیا میں یہی پسند کرتا کہ میرے تعلق سے بندہ غلط غلطر اپنے ذہن میں پال لے موسر حاضرین یاد رکھیں جب ہم اپنے آپ کو سامنے والے کی جگہ پر رکھ کر سوچیں گے دیکھیں گے ہزار عذر تلاش کر لیں گے بدگمانی سے بچا لیں گے اپنے آپ کو کئی قسم کے گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لیں گے تو دوسرا طریقہ یہ ہے جس کے ذریعے بدگمانی سے بندہ بچ سکتا ہے وہ یہ ہے کہ کسی کے تعلق سے بھی کچھ بھی سوچ نہ ہو کوئی بھی فکر آئے تو سب سے پہلے اپنے آپ کو اس کی جگہ رکھ لیں کہ کاش میں اگر اس جگہ ہوتا تو میں اس چیز کو پسند نہ کرتا تو میں بھی دوسروں کے ساتھ ایسا معاملہ نہ کروں اور معزز حاضرین بدگمانی سے بچانے والے جو معاملات ہیں اس میں سے یہ بھی ایک ہے کہ اگر کسی کے تعلق سے کوئی بات پہنچے اس کی اچھی تعویل کر لو اس کی اچھی تعبیر کر لو اس کے تعلق سے اچھا سوچ لو کوئی اس کا اچھا معنی نکال لو کوئی بہتر معنی نکال لو اس سے معاملات میں بہتری پیدا ہوتی ہے تعلقات میں بہتری باقی رہتی ہے صادرین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ انہوں کا قول بڑا مشہور قول ہے لا تظنن ان خرجت من وجدت له کہ اگر کسی بھائی کے تعلق سے تمہیں کوئی بات پہنچے تو تم ہمیشہ اس کے تعلق سے بھلا ہی سوچو کوئی خیر ہی سوچو کچھ غلط مت سوچنا جب تک ون پرسنٹ بھی ایک فیصد بھی ایسا چانس ہو کہ جس میں اس مطلب کا کوئی اچھا مطلب نکالا جا سکتا ہے اس بات کو اچھے معنی پر محمول کیا جا سکتا ہے تو اچھے معنی پر محمول کر لو محفوظ رہو گے محمود محملہ جتنا بھی آپ کو موقع مل جائے جتنا بھی آپ کو موقع ملے اگر ایک پرسنٹ ہی سے ہی اس کا کوئی اچھا معنی نکل سکتا ہے تو اچھا معنی نکال لو یہ تمہارے دل کی سلامتی کے لیے اچھا ہے یہ تعلقات کے لیے بہتری ہے رشتوں کے لیے بہتر ہے آپسی بھائی چارگی کے لیے بہتر ہے امت مسلمہ کے لیے بہتر ہے الفت و محبت کو پیدا کرنے والا معاملہ ہے اس کے مقابلے بندہ اگر کسی کی بھی بات کا جس میں شر کا پہلو ہو سکتا ہے برائی کا پہلو ہو سکتا ہے اسی کو اجاگر کرنے لگے تو یاد رکھے معاشرے کو بگاڑنے والا وہ شخص ہے لوگوں میں نفرتیں پیدا کرنا چاہتا ہے تو معزز حاضرین یہ بات یاد رکھیں کہ اگر کس کا بھی کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جائے جہاں تک موقع ہو اس کو بھلائی پہ محمول کر لو درگزر کر لو معاملات سنبھل جائیں گے الفت و محبت باقی رہے گی کہتے امام شافی رحمہ اللہ کے تعلق سے آتا ہے کہ جب وہ بیمار تھے ان کے پاس کوئی بندہ آ کر کے پہنچا کہنے لگا قو اللہ حضافق اللہ تعالیٰ آپ کی اس کمزوری کو طاقت میں بدل دے تو کہنے لگے کہ اگر میری کمزوری طاقتور ہو جائے تو مجھے قتل کر دے گی میری بیماری مضبوط ہو جائے تو مجھے مار دے گی امام شافی نے کہا کہ اگر جو تم نے دعا کی ہے کہ تمہاری کمزوری کو اللہ مضبوط کر دے اس کا ارادہ یہ تھا کہ کمزوری دور کر کے اللہ آپ کو طاقتور بنا دے الفاظ ایسے تھے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری کمزوری کو طاقتور بنا دے تو کہنے لگے اگر کمزوری طاقتور ہو جائے تو مجھے مار دے گی میں تو مر جاؤں گا قتل ہو جاؤں گا میں بیماری مضبوط ہو جائے گی تو قتل ہو جاؤں گا تو کہنے لگے واللہ ما عرت اللہ الخیر قسم اللہ کی میں آپ کی بھلائی کے لیے بول رہا تھا میرا کوئی غلط ارادہ نہیں تھا میں آپ کی آپ کے حق میں دعا کر رہا تھا تو شافِ رحمہ اللہ نے کہا اعلم انکا لو سببتنی ما اردتو الا الخیر فہا تکون الاخوت الحقیقیہ کہتے ہیں کہ اگر تم مجھے گالی بھی دے دیتے تو میں اس کا کوئی بھلا معنی ہی نکال لیتا تم مجھے کچھ برا بھی کہہ دیتے میں اس کا کوئی اچھا معنی ہی نکال لیتا تو مزہ حاضرین شاف رحمہ اللہ نے اس میں اس بات کی ہمیں دعوت دی ہے اس بات کی ہمیں تلقین کی ہے کہ ہو سکتا ہے سامنے والے سے غلطی سے کوئی لفظ اونچ نیچ کا نکل جائے ہو سکتا ہے کوئی معاملات میں اونچ نیچ ہو جائے آپ خیر پہ محمول کرو بھلائی پہ محمول کرو یہ اخوت کا آپسی محبت کا تقاضا ہے اور معزز حاضرین اسی طریقے سے وہ اسباب جن کو اپنا کر کے انسان اپنے آپ کو بدگمانی سے بچا سکتا ہے ایک حکم یہ ہے ایک طریقہ یہ ہے کہ کبھی نیتوں پہ آپ حملہ نہ کریں کسی کی نیت پہ نہ بولیں آپ نیتوں کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے نیتوں کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کسی کی نیتوں پر جھانکنے کا حکم نہیں دیا کسی کے دلوں کو چیرنے کا اللہ نے ہمیں حکم نہیں دیا ہے ہم صرف ظاہر کو دیکھیں گے ظاہر کو دیکھ کر کے ہم اس میں سے خیر کا پہلو نکال لیں گے ہم کسی کو دیکھ کر کے اس کی نیتوں تک پہنچنا نیتوں کی برائی کو نکالنا نیتوں کو نکال کر کے نیتوں کے تعلق سے بات چیت کرنا جو ہمارے حق میں غیب ہے یاد رکھیں یہ سوئزن کا ایک بہت بڑا سبب ہے بدگمانی کو پیدا کرنے کا ایک بہت بڑا سبب ہے تو معزز حاضرین کوئی بھی مسئلہ ہو جائے نیتوں پہ کبھی نہ بولیں جیسے ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی کچھ معاملہ کر دے نہیں وہ چاہتا ہی ویسے تھا اس کا ارادہ ہی ویسے تھا وہ ویسا ہی ہے وہ ویسا ہی کرتا ہے محسوس حاضرین دلوں میں ہم کم جھاکنے والے بن گئے دلوں میں ہم کب داخل ہونے والے بن گئے کیسے کسی سامنے والے کے دل کو ہم نے چیر کے دیکھ لیا کہ وہ یہی چاہتا ہے یہی اس کی نیت ہے اس کی وجہ سے رشتے ٹوٹ جاتے ہیں اس کی وجہ سے دشمنیاں پیدا ہو جاتی ہیں اس کی وجہ سے معاملات بگڑ جاتے ہیں معاشروں میں اختلاف پیدا ہو جاتا ہے مختلف قسم کی بیماریاں جنم لیتی ہیں اور سب سے پہلے آپ کا دل سلیم نہیں رہے گا صاف نہیں رہے گا گندگی بڑھ جائے گی اور وہ گندگی اگر صاف نہ کی جائے دل کو صاف نہ کیا جائے تو گندگی بڑھتے بڑھتے آپ کو کھا لے گی آپ کی دنیا و آخرت کو برباد کر دے گی تو چاہے جیسا مسئلہ ہو آپ صرف ظاہر پہ بات کریں کبھی آپ کسی کی نیتوں پہ حملے نہ کریں کسی کے اندر داخل ہونے کی کوشش نہ کریں بس حاضرین یہ دو چار طریقے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھے کہ جس کے ذریعے آپ اپنے آپ کو سوئے زن سے بدزنی سے بدگمانی سے بچا سکتے ہیں اور اگر بدگمانی کا بندہ شکار ہو جائے تو اس کا کوئی علاج نہیں رہ جاتا سوائے اس کے کہ توبہ استغفار کرے اپنی سوچ کو صدھارے اور اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانے کی کوشش کرے ورنہ یہی بدگمانی اسے لے جا کر کے اللہ تعالیٰ کے نزدیک برباد کر دے گی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کو صاف رکھنے کی آپس میں الفت و محبت پیدا کرنے کی پیدا رکھنے کی باقی رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہر ایک کے تعلق سے حسن زن کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے ہر ایک سے بدزنی سے اللہ تعالیٰ ہماری ہماری حفاظت فرمائے آمین قولی اقولحد واستغفر اللہ علیہ ولکم فاستغفروه فصطف النح الغفور الرحیم الحمد رب العالمین وسلاۃ والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن اجمعین باحسان الى يوم الدين اما بعد معزز امآباد مزہ سے بچنے کے جو اسباب میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ایک تو یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے قلب سلیم کا مطالبہ کرتے رہیں اللہ سے دعا کرتے رہیں دعائیں انسان کی توفیق کا ذریعہ بنتی ہیں اور دوسرا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کسی کے کی تعلق سے کچھ سوچ نہ ہو تو کچھ سوچنے سے پہلے اپنے آپ کو اس کی جگہ پر رکھ کر کے دیکھیں اپنے آپ کو اس کی جگہ پر رکھ کر کے سوچیں پھر اس کے بعد آپ خود بخود اپنے آپ کو صحیح کر لیں گے بدگمانی سے اپنے آپ کو بچا لیں گے اور تیسری چیز جو میں نے آپ کے سامنے کہی کہ اگر کسی سے کوئی غلط الفاظ بھی نکل جائیں تو اس کو اچھائی پر محمول کر لیں اس کے اچھے معنی کو لے لیں اس کا کوئی اچھا مطلب لے لیں اس میں آپ کی سلامتی ہے آپ کے تعلقات کی بہتری ہے امت کے درمیان آپس میں محبت و الفت کے باقی رہنے کا ایک ذریعہ بھی ہے اور ایک اور بات جو میں نے ذکر کی وہ یہ تھی کہ نیتوں پر کبھی نہ جائیں نیتوں پر کبھی نہ جائیں جو ظاہر ہے اسی پر بات کریں یہ کہنا کہ وہ چاہتا ہی یہ تھا اس کے دل میں ہے ہی نہیں وہ کرنا ہی نہیں چاہتا اس کا معاملہ یہ ایسے ہے نیتوں پر جا کر نہ بولیں کسی کے دلوں کو چیر کے نہ دیکھیں کیونکہ اس کی طاقت اللہ تعالیٰ نے ہمیں نہیں دی ہے اور ایک اور میں ذکر کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ جب کسی سے کوئی اونچ نیچ ہو جائے اس کے لیے عذر تلاش کر لیں اس کے لیے عذر تلاش کر لیں معاملہ ہلکا ہو جائے گا معاملہ ہلکا ہو جائے گا مزہ حاضرین ابن سیرین رحمہ اللہ کہا کرتے تھے اذا بلغك عن اخيك شيء فالتمس له عذرا فَإِن لم تجد فَقُلْ لَعَلَّ له عذرا لا اعرفه کہتے ہیں کہ اگر کسی کے تعلق سے تمہیں کوئی معاملہ پہنچے کہ اس نے یہ کیا اس نے وہ کیا اس نے یہ کہا اس نے وہ کہا یا آپ کسی کو کچھ کرتے ہوئے دیکھ لیں کوئی غلط سلط حرکت ہو جس سے آپ کو تکلیف ہوتی ہو تو معزز حاضرین ابن سرین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ایسے حالت میں آپ اس کے لیے کوئی عذر تلاش کر لو کہ ہو سکتا ہے کہ اس مجبوری کی بنیاد پہ وہ کام کر رہا ہو ہو سکتا ہے اس کے پاس کوئی مجبوری ہو ہو سکتا ہے اس کے پاس کوئی عذر ہو کوئی نہ کوئی عذر تلاش کر لو اور اگر عذر تلاش کرنے پر بھی نہیں ملا آپ کو عذر دکھائی نہیں دے رہا ہے تو اتنا کہہ لو کہ لہو عذر لا عارف شاید کوئی عذر ہوگا جس کو میں نہیں پہچان پا رہا ہوں شاید کوئی مجبوری ہوگی اس کو میں نہیں پہچان پا رہا ہوں تو معزز حاضرین اس سے معاملات سنبھل جاتے ہیں معاملات سنبھل جاتے ہیں محبتیں باقی رہ جاتی ہیں بجائے اس کے ہم عذر تلاش نہ کر کے اس کو کوئی ایکسکیوز نہ دے کر کے اس کے لیے کوئی رکاوٹ کا نہ سوچ کر کے ہم اس پہ سیدھے حملے کرنے لگیں ہم اپنے تعلقات کو اس سے خراب کر لیں یاد رکھیں یہ غیر اسلامی طریقہ ہے غیر اسلامی طریقہ ہے یہ آپ کے بھائی کے ساتھ بسلوکی ہے یہ آپ کے بھائی کے ساتھ بسلوکی سلوکی ہوگی شیطان کیا چاہتا ہے اس میں الفتیں ہٹا کر کے عداوتیں پیدا کرائے اس میں محبتیں ہٹا کر کے دشمنیاں پیدا کرائے شیطان یہی چاہتا ہے معزز حاضرین دیکھیے غلطیاں ہوتی ہیں غلطیوں پر انکار بھی ضروری ہے گناہ ہوتے ہیں گناہ پر خاموش نہیں لینا چاہیے گناہوں کو بیان کرنا چاہیے لیکن گناہ کو بیان کرتے کرتے اس کو ایسے نہ ڈھکیل دیں کہ اس شیطان کا شکار ہو جائے ایک مرتبہ نبی کریم علیہ السلام کے پاس ایک شرابی کو لایا گیا اللہ کے نبی علیہ السلام نے شرابی پر کوڑے برسانے کا حکم دیا کوڑے برسائے جا رہے تھے اللہ کے نبی نے کہا کہ تھوڑا سا آر دلاؤ اس کو کچھ برا بھلا بھی کہو ہو سکتا ہے احساس ہو جائے تو لوگ احساس کے خاطر کہنے لگے کوئی کچھ کہہ رہا تھا کوئی کچھ آر دے رہا تھا اتنے میں کسی نے کہا اخزاہ اللہ اخزاہ اللہ اللہ اسے ظلیل کر دے کتنے بار پکڑا جا رہا ہے کتنے بار شراب پی رہا ہے اللہ اسے ظلیل کر دے نبی کریم علیہ السلام نے فوری ٹوک دیا فوری روک دیا کہا لا تعینو علیہ الشیطان کہ اس کے خلاف شیطان کی مدد نہ کرو آپ کے کلماتوں سے پہنچیں گے آپ کے کلماتوں سے پہنچیں گے شیطان اپنا کام کرے گا شیطان اپنا کام کرے گا زد پیدا ہوگی غلط راستے پر اور وہ بڑھے گا اور آپ گویا بجائے اس کے کہ اس کو برائی سے نکالیں برائی کی طرف اور ڈھکیلتے ہیں برائی سے نکالنے کے بجائے برائی کی طرف اور آپ ڈھکیل رہے ہیں تو معزز حاضرین بدگمانی یہی کرواتی ہے بدگمانی یہی کرواتی ہے نیتوں پر حکم لگانا یہی کرواتا ہے تو معزز حاضرین اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کریں بہت سی غلطیاں ہوتی ہیں بہت سی اونچ نیچ ہوتی ہے ہمیشہ ایک دوسرے کے لیے عذر تلاش کرتے رہیں کتنے ایسے لوگ ہیں میاں بیویاں ہیں کہ جن کے درمیان اسی بدگمانی کی وجہ سے اختلافات پیدا ہوئے رشتے ٹوٹ گئے کتنے ایسے بھائی ہیں کہ بدگمانیوں نے ان کے رشتوں کو کاٹ دیا کتنے ایسے دوست ہیں جو کئی لمبی دوستی کے باوجود بدگمانی کی وجہ سے اپنی دوستی کو ان لوگوں نے ترک کر دیا اور عام طور پر جتنی بیماریاں جتنے حسد جتنی دشمنیاں ہمارے درمیان اسلامی معاشرے میں مسلم معاشرے میں پائی جاتی ہیں اس کا ایک بہت بڑا سبب یہی بدگمانی ہے بدگمانی سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں گے معاشرہ مضبوط رہے گا آپ کا دل صاف رہے گا تعلقات بہتر رہیں گے محبت و الفت باقی رہے گی بدگمانی کا اگر آپ دروازہ کھول دیں گے تو کوئی آپ کے لیے نہیں بچے گا نہ آپ کی بیوی آپ کی بدگمانی سے محفوظ ہوگی نہ آپ کے والدین آپ کی بدگمانی سے محفوظ ہوں گے نہ بھائی بدگمانی سے محفوظ ہوں گے نہ دوست بدگمانی سے محفوظ رہیں گے ہر ایک سے کوئی نہ کوئی اونچ نیچ تو ہونی ہی ہے انسان بشر ہونے کا تقاضا ہے بدگمانی کتنا کریں گے بدگمانی کتنی ہوگی تو معزز حاضرین بدگمانی سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں ہمیشہ حسن زن رکھیں ہمیشہ حسن زن رکھیں ہاں کوئی غلطی ہو جائے نصیحت کریں سمجھائیں بتائیں اسے صحیح راستے پر لانے کی کوشش کریں امر بالمعروف ہونا چاہیے نہیں کا حکم دینا چاہیے برائیوں سے روکنا چاہیے لیکن حسن کے کے ساتھ زن کے ساتھ نہیں اچھے گمان کے ساتھ بدگمانی کے ساتھ نہیں عذر تلاش کرتے ہوئے خامخا کے الزام لگائے بغیر بہتان لگائے بغیر اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے بچنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کو پاک و صاف رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے ہمیشہ دوسروں کے تعلق سے ہمیں اچھا سو نے ان کے اچھائی میں مدد کرنے کے اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے اللہ تعالی ہر قسم کی نافرمانیوں سے ہماری حفاظت فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں صلف صالحین کے اخلاق کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے صلف صالحین کے منہج پر چلانے والا بنا کر کے زندہ رکھے اسی پر ہمیں زندگی دے اسی پر ہمیں موت دے اور اللہ تعالی جب ہمارا خاتمہ فرمائے تو خاتمہ بالخیر ہمیں نصیب فرمائے اور سوئی خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے آمین ربنا لا تو ان نسینا النسی ربنا ولا تحمل نا والم كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار إن الله وملائكته النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون